नेतन्याहू इस जालिम कुत्ते को? और क्यों हथियार दे रहा भारत इजराइल को? कहां गया अमेरिका तुम्हारा ह्यूमन राइट्स? कहां गया मगरबी दुनिया तुम्हारा ह्यूमन राइट्स? अरे ये लोग मौत से डरने वाले नहीं हैं, ये मौत को अपनी महबूबा समझते हैं। महात्मा गांधी ने कहा था कि फलस्तीन अरबों के लिए है, मगर आज हमारे हुकूमत की पॉलिसी क्या है आप देख रहे हैं। क्या आपने नहीं देखा कि फलस्तीन में 70% लोगों के घर बर्बाद कर दिए वो जालिम बेंयामिन नेतन्याहू। अल्लाह उसको गारत करे, अल्लाह उसको जहन्नम का कुत्ता बनाकर जहन्नम में डाले। 70% घर फलस्तीनियों के बर्बाद हो गए। 21 लाख की आबादी में 15 लाख लोगों के पास घर नहीं है। इतना मलबा वहां पर है, मलबा उठाने के लिए डेब्रिस है, 12 साल लगेंगे मलबा उठाने के लिए। उनके सामने समंदर है, गज़ा की आवाम के सामने समंदर है, उनके सामने उनके तमाम बर्बादी है। 40,000 से ज्यादा लोग शहीद हो चुके हैं, जिसमें 15,000 मासूम बच्चे हैं। 10,000 लोग अभी भी मलबे के नीचे हैं। मगर क्या तुमने और हमने अपनी आंखों से, अपने कानों से सुना कि फलस्तीनी कह रहे हैं क्यों हुआ ये? क्या वो अपने कायदीन को गाली दे रहे हैं? क्या अपने बड़ों को गाली दे रहे हैं? टेंटों में रह रहे हैं, टेंटों में। तुम आज शिवारेड्डी पेट में अपने घर को जाकर आराम से सो जाओगे। आज बारिश की बूंदाबांदी हो रही है। बताओ, सर्दियां निकल गई, 1 साल हो गया, पूरी कड़ाके की सर्दी, गर्मी, अब फिर सर्दी आ रही है। कभी आपने सुना उनकी जबानों से कपड़ों के टेंटों में है? बिलाल आया तो नाते शरीफ पढ़ रहे हैं। मेरे भाई, इसको कहते हैं मर्दानगी, इसको कहते हैं तवक्कल। मैं सलाम करता हूं उन फलस्तीनी माओं को, उन फलस्तीनी बुजुर्गों को, उन उलमाओं को जिन्होंने ऐसे बहादुर मुजाहिदीन को पैदा किया कि दुनिया उनके लिए तंग कर दी गई, मगर कोई समंदर में कूद कर भागने के लिए तैयार नहीं है। वो फलस्तीनी कह रहा है कि मैं यहीं पर रहूंगा क्योंकि मुझे मस्जिद अक्सा और बैतुल मुक़द्दस को हासिल करना है। 40,000 1 साल में मर गए। अगर शिवारेड्डी पेट या कहीं पर पुलिस अगर 3-4 बच्चों को उठाकर लेकर चले जाती तो आप और हम परेशान हो जाते हैं, फितरी चीज है। मगर अपने दिलों पर जोर डाल के सोचो मेरे अजीजों, 40,000 फलस्तीनी शहीद हो गए, 40,000, 15,000 मासूम बच्चे हैं, 50,000 जख्मी हैं। मगर कभी उनके चेहरों पर पेशानी, उनके चेहरों पर, उनकी पेशानी पर तकलीफ या परेशानी के आसार रुनुमा नहीं होते। हमने और आपने देखा कि बाप अपने बच्चे को गोद में उठाकर कह रहा है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने शीरखार बच्चे को दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए कुर्बानी दे दिया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बीवी कह रही है कि मैं अपनी जवानी में बेवा होगी, मेरा शौहर इस्लाम के लिए शहादत पा लिया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई माँ कह रही है कि रसूल अल्लाह, मेरा बेटा आ रहा है आपके पास। मेरे भाई, इन फलस्तीनियों को याद रखो, ये वो लोग हैं जो मस्जिद अक्सा और बैतुल मुक़द्दस की बाजियाबी के लिए लड़ रहे हैं। ये वो लोग हैं जिसके ताल्लुक से हदीस शरीफ में आया कि जब क़यामत होगी तो हशर का मैदान यहीं पर होगा, हशर का मैदान यहीं पर होगा, यहीं पर हिसाब किताब मीज़ान लगाया जाएगा। और जो दुनिया के बड़े बड़े लोग जिनके जमीनों में अल्लाह ने दौलत दी, आज वो गूंगे बनकर बैठे हैं। अरे जालिमों, तुमको और हम सबको अपने अपने अमाल का हिसाब देना पड़ेगा। जब ये 40,000 लोग जब खड़े होंगे अल्लाह के दरबार में और जब कहेंगे, परवरदिगार, हमारे अतराफ में तूने उस जमीन में सोना और तेल दिया,
مگر ہم نے تیرے دین کی عظمت کے لیے اس سرزمین کو اپنے خون سے لال کیا. بتاؤ بے شرمو تم کیا جواب دو گے؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، خیر اللہ ان کو دنیا میں بھی اللہ ان کو بلندیاں عطا کرے گا، اور انشاءاللہ آخرت میں بھی اللہ ان کو بلندیوں سے نوازے گا. جو لوگ آج ان کی تکالیف کو دیکھ کر خاموش بیٹھے ہیں، ارے تم میں انسانیت مر چکی ہے. رشیا یوکرین پہ حملہ کرتا ہے تو ساری دنیا کو حملہ یاد آتا ہے. ارے 75 سال ہو گئے، لاکھوں فلسطینیوں نے اپنی جانوں کو قربان کر دیا، اور یہ ظالم لوگ فلسطینیوں کو ان کے حق سے محروم کر رہے ہیں. اگر تم 3000 گھر کو توڑ دو گے بلڈوزر لگا کر نیتنیاہو، تو تم کیا سمجھ رہے ہو کہ ہم ختم ہو جائیں گے؟ نہیں نیتنیاہو، تم ختم ہو جاؤ گے. لبنان میں بمباری ہو رہی ہے، پورا ساؤتھ بیروت، جنوبی لبنان پر ہزاروں بلڈنگوں کو زمین دوز کر دیا یہ ظالم بنیامین نیتنیاہو، اور دنیا کچھ نہیں کہتی ہے. کہاں گیا امریکہ تمہارا ہیومن رائٹس؟ کہاں گیا مغربی دنیا تمہارا ہیومن رائٹس؟ اور ہم ہمارے وزیر اعظم سے پوچھنا چاہ رہے ہیں، آج لبنان میں یونائٹڈ نیشن کی فوج پر اسرائیل نے حملہ کیا، یونائٹڈ نیشن کی فوج کے لوگ زخمی ہوئے، تو بتاؤ وزیر اعظم مودی، یہ جو 40,000 غزہ میں مر گئے، آپ نہیں بولیں گے بنجامین نیتنیاہو اس ظالم کتے کو؟ لبنان میں قتل و غارت گیری ہو رہی ہے، آپ نہیں بولیں گے؟ اور کیوں ہتھیار دے رہا بھارت اسرائیل کو؟ اسپین نے کشتی کو روک دیا تھا آج سے 3 مہینے پہلے، کیونکہ بھارت سے ہتھیار جا رہا تھا اس ظالم بنیامین نیتنیاہو کے پاس. یہ غیر اخلاقی بات ہے. انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے 15 ججز نے ایک فیصلہ دیا کہ نسل کشی ہو رہی ہے فلسطینیوں کی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہم دعا ضرور کریں گے، مگر مت بھولو ان فلسطینیوں کو. یہ فلسطینی صرف یہی چاہتے ہیں کہ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہم آباد ہیں، یہ فلسطین صرف مسلمان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ انصاف کا مسئلہ ہے. کیا کہا تھا مہاتما گاندھی نے؟ مہاتما گاندھی نے کہا تھا کہ فلسطین عربوں کے لیے ہے، مگر آج ہمارے حکومت کی پالیسی کیا ہے آپ دیکھ رہے ہیں. مگر مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی فلسطینی کامیاب ہوں گے، وہاں پر اور لبنان کے وہ مجاہدین کامیاب ہوں گے. ارے یہ لوگ موت سے ڈرنے والے نہیں ہیں، یہ موت کو اپنی محبوبہ سمجھتے ہیں، یہ موت کو گلے لگا لیتے ہیں، اور یہ مرنے والے لوگ ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسجد اقصی کے لیے، القدس الشریف کے لیے ہم اپنی جانوں کے نذرانے کو پیش کرتے رہیں گے. ان کی ماں نے ان کو یہ کہہ کر پیدا کیا اور پالا اور پوسا کہ مسجد اقصی اور بیت المقدس کی بازیابی تک میرے بیٹے تجھے لڑنا. ان فلسطینیوں کو ہرگز نہ بھولیں، ان کے لیے کثرت سے دعا کریں. اور اللہ کی ذات بہت بڑی ہے، اللہ اس زمین و آسمان کا خالق ہے، یاد رکھو. اللہ ہی آسمانوں سے بارش پیدا کرنے والا ہے، اللہ ہی دنیا کا نظام چلانے والا ہے. اللہ ہی نے سورج کو بنایا، اللہ ہی نے ہی چاند کو بنایا، اللہ ہی نے ہی ہم کو رزق پہنچایا ہے، اللہ ہی نے ہم کو پیدا کیا خون کے دتڑے سے. انشاءاللہ تعالی اللہ ان مظلوموں کی مدد کرے گا، اور مجھے یقین ہے کہ ہم اور آپ اپنی زندگی میں ان فلسطینیوں کی کامیابی کو دیکھیں گے. انشاءاللہ تعالی ہم اور آپ وہ دن دیکھیں گے جب مسجد اقصی آزاد ہوگا ان ظالموں کے، ان کے شکنجے سے انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، بس آپ سے گزارش یہ ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام کے رکھو، متفرق مت ہو جاؤ، اتحاد کو مضبوط کرو. اور مجلس اتحاد المسلمین آپ کی جماعت، مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوط رکھیے، مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب کریے.